बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हक न्यूज। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और मैं हूं आमना सलीम सदीकी। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। शेख रशीद कहते हैं हम आखिरी चॉइस नहीं, माइनस हुआ तो फिर -3 होगा। नालायक, करप्ट और मनी लॉन्डर अपोजिशन हुकूमत का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अफसोस है वज़रा वो काम कर रहे हैं जो अपोजिशन भी नहीं कर सकी। शेख रशीद ने कहा कि पीटीआई से गुजारिश है कि वो अपने गंदे कपड़े टीवी पर ना धोएं। पेट्रोलियम कीमतों पर इमरान खान के खिलाफ साजिश की गई। शेख रशीद का कोरोना इलाज के दौरान जखीरा अंदेजों का शिकार होने का एतराफ। 14 वजारतें चलाई फिर भी एक इंजेक्शन नहीं मिल रहा था। वजीर रेलवे कहते हैं आखिरकार चेयरमैन एनडीएमए ने इंजेक्शन का इंतजाम किया। कोरोना बहुत खतरनाक बीमारी है, अल्लाह शहबाज शरीफ को भी सेहत दे। आसिफ अली जरदारी पर 6 जुलाई को हर सूरत फर्जुर्म आयद करने का फैसला। रजिस्ट्रार एहतसाब अदालत ने नैब कराची को इंतजामात करने का कह दिया। वजीर तालीम पंजाब मदारिस का 15 अगस्त से स्कूल्स खोलने का अंदिया। हालात बेहतर हुए तो जरूरी क्लासेस शुरू करने की इजाजत देंगे। एक क्लास में सिर्फ 20 बच्चों को बैठने की इजाजत होगी। निजी स्कूल में हरासगी का शिकार तलेबात से पीर को मिलूंगा। कराची में लोड शेडिंग और ओवर बिलिंग से शहरियों की जिंदगी अजीरन। डालमिया, गुलशन जमाल, गुलबहार, लियाकताबाद समेत बेशतर जगह पर हर 2 घंटे बाद बिजली बंद। हैदराबाद में भी 12 से 14 घंटे बिजली की बंदिश से शहरी परेशान। पीटीआई के एमपीए राजा अजहर का लोड शेडिंग के खिलाफ धरना देने का ऐलान। कराची में बिजली की बंदिश से पानी का बहरान भी शदीद हो गया। लांढी, कोरंगी, मलेर, शाह फैसल कॉलोनी, गुलिस्तान जौहर में पानी की किल्लत। गुलशन इकबाल, नाजिमाबाद, खारादर, मंजूर कॉलोनी में भी पानी नायाब। लाहौर में लोड शेडिंग का जिन बेकाबू, बिजली घंटों बंद रहने लगी। समनाबाद, गुलशन रावी, मुगलपुरा, जोड़ेपुल, ताजबाग, बाटापुर मुतासर। मिस्त्री शाह, चाइना स्कीम समेत बेशतर इलाकों में बिजली की आंख मिचोली। चेयरमैन एनसीओसी असद उमर ने 100 रोज कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी। शिबली फराज कहते हैं इमरान खान की हिकमत अमली आज पूरी दुनिया इख्तियार कर रही है। कोरोना का खतरा टला नहीं है, बहैसियत कौम मजीद एहतियात करना होगी। शाहिद अफरीदी का वजीर आजम बनने की खबरों पर फिर नापसंदीदगी का इजहार। वो काम कर रहा हूं जो कुर्सी के बगैर भी हो रहे हैं। शाहिद अफरीदी ने कहा कि वजीर आजम की कुर्सी पर इमरान खान अच्छे लग रहे हैं, वही ठीक हैं। इस्लामाबाद, रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश से मौसम खुशगवार। लाहौर समेत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में मानसून हवाएं चल पड़ी। कराची समेत सिंध में पीर से बादल बरसने की पेशिनगोई। खबरों की तफसील एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। कोरोना वायरस से डरना नहीं, लड़ना है। खबरों में दोबारा खुशामदीद। असिस्टेंट कमिश्नर सदर सर्कल रावलपिंडी की तरफ से टाइगर फोर्स की हल्फ बर्दारी की तकरीब कन्वेंशन सेंटर रावलपिंडी में मुनक्किद की गई। तफसीलात जानते हैं खुर्रम बेग मिर्जा की इस रिपोर्ट में।
اسسٹنٹ کمشنر صدر سرکل راولپنڈی کی طرف سے ٹائیگر فورس کی حلف برداری کی تقریب کنونشن ہال راولپنڈی میں منعقد کی گئی۔ تقریب میں مہمان خصوصی وفاقی وزیر ہوابازی غلام سرور خان، ایم پی اے واسق قیوم عباسی، ایم پی اے چودھری محمد عدنان، ضلع انتظامیہ معروف حسین، اسسٹنٹ کمشنر صدر راولپنڈی منصور بلوچ نے شرکت کی۔ تقریب حلف برداری میں وزیر ہوابازی غلام سرور خان نے پرائم منسٹر ٹائیگر فورس صدر سرکل کے رضاکاروں سے حلف لیا اور آئیڈینٹی کارڈ تقسیم کیے۔ اور میں اس موقع پہ خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں ہمارے فرنٹ لائن کے میڈیکل ورکرز، ہمارے ڈاکٹرز، ہماری نرسز، ہمارے پیرامیڈکس۔ تمام مہمانان گرامی نے مارکیٹس، ایس او پیز، سوشل اویئرنیس کے لیے ٹائیگر فورس والنٹیئرز کی دی جانے والی خدمات کو سراہا۔ ٹائیگر فورس کی خدمات کو ملک و قوم کے لیے قابل فخر قرار دیا۔ اپنے شہر کا، اپنے علاقوں کا، یونین کونسل کا اس طرح خیال رکھیں جس طرح کہ ہم پہ یہ فرض ہے، جس طرح ویسے ہمارا مذہب کہتا ہے کہ جب آپ کو کسی غریب کو مشکل میں دیکھیں تو حتی الوسع کوشش کریں کہ اس کی مدد کی جائے۔ آپ سے مزید کیا کام لیا جائے گا کہ اگر راشن ڈسٹریبیوشن ہے تو جو حقدار ہے اس کے گھر تک یہ کیسے پہنچے گا، یہ آپ نے کام کرنا۔ پرائم منسٹر ٹائیگر فورس کے رضاکار ضلع انتظامیہ کی طرف سے دی گئی تمام سہولیات پر ان کے شکر گزار ہیں اور دن رات ملک و قوم کی خدمت کے لیے سرگرم عمل ہیں۔ میڈیا سیل پرائم منسٹر ٹائیگر فورس ضلع راولپنڈی کی مس نور الہدا کہتی ہیں، جب ہمیں کارڈز نہیں ملے تھے، بیسیکلی جب مجھے جیکٹ بھی نہیں ملی ہوئی تھی، تب بھی میں اپنے پورے سرکل میں اکیلی ہوں اور میں تب بھی اپنا ورک ایس او پیز کے حوالے سے کفالت سینٹرز میں کر رہی تھی۔ ہم یہاں عمران خان کے ٹائیگر فورس کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور جس کا بڑا اچھا رسپانس آیا ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ یہ فورس ہماری جو ہے بڑھے۔ اپنی حکومت کے ساتھ مل کر ہم جو لوگوں کی خدمت کر رہی ہیں، قومی خدمت کے لیے ہم نے حلف لیا ہے۔ ہمارے اوپر جو بھی رسپانسبلٹی ہے، جو بھی ہمیں ڈیوٹی اسائن کی جائے گی، ہم انشاءاللہ اس کو ایزیلی جو ہے سر انجام تک پہنچائیں گے۔ کوئی بھی ضرورت مند ایسا ہے کہ جس کو راشن چاہیے، کسی کا کوئی ایشو ہے، تو انشاءاللہ تعالی ہم راؤنڈ دا کلاک 24 آورز ان کے لیے اویلیبل ہیں۔ خرم بیگ مرزا، حق نیوز، راولپنڈی۔ عوامی شکایات کا نوٹس ڈپٹی کمشنر لیفٹیننٹ ریٹائرڈ محمد خالد سلیم گھوٹکی پہنچ گئے۔ تفصیلات جانتے ہیں مظہر احمد صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی کمشنر گھوٹکی لیفٹیننٹ ریٹائرڈ محمد خالد سلیم نے اسسٹنٹ کمشنر گھوٹکی محمد شہاب اسلم، سی ایم او سید نادر شاہ مروٹی اور محکمہ صحت عامہ کے ایگزیکٹو انجینئر کو ساتھ لے کر گھوٹکی شہر کے مختلف محلوں ڈسپوزل کا دورہ کر کے صفائی ستھرائی کے کام کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے ایگزیکٹو انجینئر صحت عامہ کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ شہر کا گندا پانی نکال کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ اس سلسلے میں ضرورت کے مطابق ایک ہفتے کے اندر ٹینڈر جاری کیا جائے تاکہ جلد از جلد نکاسی آب کا نظام بہتر بنایا جا سکے، جبکہ مونسون کی ممکنہ بارشوں کے پیش نظر قبل از وقت تمام انتظامات مکمل کی جائیں تاکہ بعد میں مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس سلسلے میں کسی قسم کی سستی برداشت نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے سی ایم او سید نادر شاہ مروٹی کو بھی ہدایت کی کہ شہر کے تمام محلوں کی صفائی ستھرائی کو یقینی بنا کر شہریوں کی شکایت کا فوری طور پر ازالہ کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مظہر احمد صدیقی، حق نیوز، گھوٹکی۔ ڈگری میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں یتیم بچوں میں عیدی اور عید گفٹ تقسیم کیے گئے۔ تفصیلات جانتے ہیں زین العابدین کی اس رپورٹ میں۔ ڈگری کے مقامی اسکول میں قریب اور مستحق یتیم بچوں میں عیدی اور عید گفٹ تقسیم کرنے کے لیے عارفین کیریئر الخدمت کے زیر اہتمام اپنا USA کے تعاون سے تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خاص وائس چیئرمین ٹاؤن ڈگری بابو محمد حنیف رائیں، جماعت اسلامی ضلع میرپور خاص کے امیر محمد افضال رائیں تھے، جبکہ اس موقع پر نادر خان ضلع صدر الخدمت فاؤنڈیشن میرپور خاص، نبیل اختر کوآرڈینیٹر عارفین کیریئر صوبہ سندھ، اشرف علی خان، غلام یاسین رائیں اور دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر مہمان خصوصی بابو محمد حنیف رائیں اور محمد افضال رائیں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عارفین کیریئر الخدمت کا غریب اور نادر بچوں کی کفالت کرنا اور ان کو خوشیوں میں شامل کرنا قابل تحسین اور احسن اقدام ہے۔ دوسری جانب تقریب میں 70 بچوں کو 1000 روپے عیدی، عید کا سوٹ اور دیگر تحائف بھی دیے گئے۔ اس موقع پر صحافی وسیم قریشی کا کہنا تھا کہ عارفین کیریئر الخدمت عرصہ دراز سے بلا تفریق مستحق اور یتیم بچوں کی کفالت کر رہی ہے، جو ایک احسن اقدام ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ زین العابدین، حق نیوز، ڈگری۔ وفاقی حکومت کے 2 سال پاکستان کی تاریخ کے انتہائی بدترین سال گزرے۔ تفصیلات جانتے ہیں شاہد خاص کھیلی کی
इस रिपोर्ट में। जमीयत उलमा अल इस्लाम सूबा सिंध के जनरल सेक्रेटरी मौलाना राशिद महमूद सुमरो मटियारी के करीब गांव साहिब समा में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि 18वीं तरमीम और NFC अवार्ड के ऐलान के लिए बिला जवाब देर और मुल्क की खराब सूरत हाल पर जमीयत उलमा अल इस्लाम सूबा सिंध की दावत पर 9 जुलाई को कराची के मकामी होटल में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस मौलाना फजल रहमान की ज़ेर सदारत होगी। APC में SOPs पर मुकम्मल अमल होगा। उन्होंने मजीद कहा कि APC के इक़्तिदाम पर 9 जुलाई की शाम को 4 बजे कायदे जमीयत मौलाना फजल रहमान दीगर जमातों के सरबराहान से मिलकर APC में होने वाले फैसले से आगाह करेगा। उन्होंने मजीद कहा कि इमरान खान की हुकूमत के 2 साल तारीख के बदतरीन साल इक़्तिदाम पजीर हुए हैं। इमरान के दौर हुकूमत में गरीब सख्त मुश्किलात से दो चार है। JUI इस मुश्किल घड़ी में मुल्क की आवाम के साथ खड़ी है। हम आवाम के हुकूक के लिए जदोजहद करते रहेंगे। इस मौके पर JUI रहनुमा यासीन समूह, जुम्मन समूह, मुदस्सिर समूह, अब्दुल रहीम और दीगर भी मौजूद थे। कैमरा टीम के साथ शाहिद खास के लिए मटियारी। अब तक के लिए इतना ही। मजीद न्यूज और अपडेट्स के लिए देखते रहिए हक न्यूज।